शमसा की नंद समरा किसी काम को हाथ न लगाती और रात जब भाई घर आता तो नाटक करने लगती कि भाभी सारे काम इससे करवाती है। और पास बैठे सास ससुर भी बेटी की हमायत कर देते। तो शहबाज गुस्से में आकर शमसा को मारने लगता और इसे तलाक की धमकियां देने लगता। शमसा उम्मीद से थी और वो सारा दिन घर के काम करती, जिसकी वजह से इसका हमल जाया हो गया। तो सास ने वावेला मचा दिया कि शमसा ने जानबूझकर हमल जाया करवा दिया है। शहबाज ने गुस्से में आकर इसे बहुत मारा और तलाक देकर घर से निकाल दिया। और कुछ माह बाद समरा और शहबाज की दूसरी शादी थी। इस दिन शहबाज का वलीमा और समरा की बारात आई कि निकाह के वक्त इनके कदमों तले जमीन निकल गई जब अचानक वहां शमसा। समरा तुम्हारी भाभी तो बड़ी खूबसूरत है, चांद का टुकड़ा है टुकड़ा। समरा की सहेलियां जब शहबाज की शादी पर आईं तो शमसा की बड़ी तारीफें कर रही थी। वो वाकई ही एक हसीन लड़की थी, लेकिन इसके बरक्स समरा की रंगत सांवली थी। अपनी भाभी की तारीफें सुनकर समरा से तो ये सब बर्दाश्त नहीं हो रहा था। वो कहने लगी, बस रंग ही रंग है, और है क्या। इसने अपने कंधे पर आने वाले बालों के एक हाथ के झटके से पीछे किया। हालांकि ना रंग था ना रूप, और ना ही वो ज्यादा खूबसूरत थी, लेकिन अकलौती जरूर थी, इसलिए भला का घमंड था इसमें। स्टेज पर बैठे अपनी खूबसूरत भाभी के पहलू में बैठा अपना भाई भी इसे जोड़ का नहीं लग रहा था। लेकिन भाई के चेहरे पर आने वाली खुशी देखकर इसे यह बात जरूर समझ आ गई कि बीवी इसे बेतहाशा पसंद है। समरा 13वीं जमात में पढ़ती थी, लेकिन बहुत ही अजीब किस्म की लड़की थी। इंडियन सास बहुओं वाले ड्रामे देख देख कर सारी चलित्रबाजियां से आ गई थीं। ऐसी मासूमियत के साथ सबको धोखा देती कि देखने वाला समझता कि समरा से ज्यादा मासूम कोई है ही नहीं। शादी की पहली सुबह ही वो अपनी वालदा के साथ नाश्ता बनाने लगी। जब इसकी भाभी और भाई कमरे से बाहर आए, वो टेबल पर नाश्ता लगा चुकी थी। भाभी को देखकर इसका हाथ पकड़कर चूमने लगी, कहने लगी, आप तो बहुत प्यारी हैं। शमशान ने भी इसे सीने से लगा लिया। वो इस घर में मिलजुल कर प्यार मोहब्बत से ही तो रहने आई थी। फिर रात को ही शहबाज इसे कह चुका था कि इसकी बहन बहुत लाडली है, इसलिए इसके साथ ऐसे ही रहे जैसे कोई अपनी छोटी बहनों के साथ रहती है। शमसा को भला समरा से क्या दुश्मनी हो सकती थी। भाई को दिखाने के लिए समरा बार बार बता रही थी, भाई आपको पता है मैं कितना लेट उठती हूँ, लेकिन आज अपनी भाभी के लिए नाश्ता बनाने के लिए मैं सुबह सवेरे ही उठ गई। देखें ये सब कुछ मैंने बनाया है। हालांकि सब कुछ इसके वालिद बेकरी से लेकर आए थे। शहबाज ये देखकर बहुत हैरान हुआ, कहने लगा, ये पूरी चने और बाकी सब कुछ तुमने बनाया है। समरा कहने लगी, और क्या, सुबह से उठ के किचन में लगी हुई हूँ। शहबाज बहुत खुश हुआ और कहने लगा, मेरी गुड़िया तो माशाल्लाह बड़े अच्छे खाने बनाने लगी है। इसके वालिद और वालिदा कुछ देर बाद कमरे से बाहर निकले। शमसा ये सब देखकर हैरान थी कि इतना सब कुछ इसने कैसे अकेले बना लिया। बहरहाल ये राज भी शमसा पर कुछ दिनों में ही खुल गया कि समरा तो किसी काम को हाथ तक नहीं लगाती। एक मुलाजमा आती है जो घर का सारा काम भी करती है, और यहाँ तक कि समरा पानी भी इसी से मांगती थी। सारा दिन टीवी खोलकर इंडियन ड्रामे देखती रहती। माँ को भी बेटी की कोई परवाह ना थी। फैशन तो जैसे समरा पर खत्म था। पूरा दिन हाथों को लोशन से साफ करती, नाखून पॉलिश लगाती, तो कभी अपने चेहरे को संवारती, रंग गोरा करने वाली क्रीमें लगाती, कहती चूल्हे के पास जाऊंगी तो मेरा रंग और खराब हो जाएगा। शादी के दूसरे दिन ही शमसा की सास ने किचन का रास्ता उसे दिखा दिया। कहने लगी, मेरी बूढ़ी हड्डियों में अब इतनी जान नहीं कि मैं 15 दिन नखरे उठाऊं। शमसा को वैसे भी काम करने की आदत थी, इसलिए इसने कोई एतराज नहीं किया। लेकिन सास ने साथ ये भी सुना दिया कि देखो ये छोटे मोटे काम हर लड़की शादी के फौरन बाद करती है। अब अपने मियाँ को ना बताने बैठ जाना कि तुम्हारी माँ ने मुझे दूसरे दिन ही किचन में खड़ा कर दिया था। वो कहने लगी, नहीं नहीं मैं ऐसा कुछ नहीं कहूंगी। वो कहने लगी, हाँ ऐसी बातें से बताने की जरूरत भी नहीं, और ना ही मोहल्ले से आने वाली औरतों को ऐसा लगना चाहिए कि हमने तुम्हें काम पे लगा दिया है। 15 दिन बाद मैं तुम्हारे हाथ से खीर बनवा कर मोहल्ले में बांटूंगी, और इन्हें तब बताऊंगी कि मैंने अपनी बहू को 15 दिन बाद काम पर लगाया है। शमसा को यह बात लगी तो बड़ी अजीब, लेकिन वो चुप हो गई। काम सिर्फ खाना पकाने तक का नहीं था, बर्तनों का एक अंबार भी होता जिसे वो धोते धोते थक जाती। समरा पानी भी पीती तो गिलास धोने के लिए सिंक में रखकर खुद किचन से बाहर चली जाती। पूरा दिन टीवी लगाकर इंडियन ड्रामे देखती। जब देखती कि भाई और बाप के घर वापस आने का वक्त हो रहा है, तो फटाफट से टीवी बंद करती और सर पर दुपट्टा बांधे किचन में घुस जाती। इस वक्त तक शमसा सारे काम कर चुकी होती। बस आखिर की 2-3 रोटियां ही रह जाती तो कहती,
भाभी ये आप क्या कर रही हैं? अरे भाई के आने का वक्त हो रहा है। जाएं जाके नहाएं और बड़े खूबसूरत से कपड़े पहने और मेकअप करें। भाई आएंगे तो उन्हें कितना बुरा लगेगा कि नई नई दुल्हन हैं आप। ये सब छोड़ें, ये रोटी मैं बना लूंगी। शमसा को बड़ी खुशी हुई कि चलो इसे कुछ तो एहसास हुआ। फिर वो रोटी छोड़कर किचन से बाहर चली गई। अपने कमरे में गई, एक खूबसूरत सा जोड़ा निकाला, नहाने चली गई। नहाकर वापस आई, कपड़े पहने तैयार हो गई। इस वक्त तक शहबाज और इसके वालिद दुकान से वापस आ चुके थे। जैसे ही शमसा बाहर आई तो शहबाज बेहद गुस्से में था और समरा बैठी रो रही थी। इसकी वालदा गुस्से से माथे पर बल डाले शमसा को देख रही थी। वालिद भी गुस्से में थे। शमसा तो समझ नहीं पा रही थी कि 10 मिनट में ऐसा भी क्या हो गया। शहबाज शमसा को देखते ही कहने लगा, ये तुम्हारे नाज नखरे कब तक चलेंगे? अब समरा का हाथ जल गया है रोटी बनाते हुए। सुबह से वो कामों में लगी हुई है। अरे खुद भी कुछ ख्याल इंसान करता है। ठीक है, तुम्हारी नई नई शादी हुई है, इसका मतलब ये तो नहीं कि तुम कमरे में बैठी बिस्तर तोड़ती रहो। देखो क्या हाल हो गया है इसके हाथ का। ये सुनकर शमसा जितनी भी हैरान होती उतना कम था। लेकिन मौका कुछ ऐसा था, इसलिए कुछ बोल नहीं पाई। फौरन से समरा के पास आई, इसका हाथ पकड़ा तो वो चिल्लाने लगी, वावेला मचाने लगी कि बहुत जलन हो रही है। इसका वावेला सुनकर इसके माँ बाप और शहबाज तो जैसे गुस्से से बिछड़ पड़े। शहबाज कहने लगा, बहुत कर लिया तुमने आराम। कल से तुम समरा के साथ किचन में काम करोगी और जब तक इसका हाथ ठीक नहीं हो जाता, समरा तुम किसी काम को हाथ नहीं लगाना। समरा सोचने लगी कि पहले वो कौन से किसी काम को हाथ लगाती है, लेकिन बोली कुछ नहीं क्योंकि सास इसे बुरी तरह से घूर रही थी। समरा रोई जा रही थी, जैसे कि ना जाने इसके हाथ में कितनी जलन हो रही हो, या ना जाने इसका हाथ कितना जल गया। आखिर की 2 रोटियां तो रह गई थीं, वो भी शमसा बनाकर ही चली जाती तो अच्छा था। शमसा ने अगले रोज रात को भी समरा को किचन में आने नहीं दिया। कहने लगी, तुम्हारे हाथ में जलन है, तुम रहने दो, मैं खुद कर लूंगी। लेकिन वो कहने लगी, नहीं कोई बात नहीं, मैं कर लूंगी, आप जाएं, जाकर तैयार हो जाएं। लेकिन शमसा नहीं मानी। बड़े प्यार से इसने समरा को किचन से बाहर भेज दिया। सारा काम करने के बाद फिर ही वो किचन से बाहर आई। फिर तैयार होने के लिए अपने कमरे में चली गई। शहबाज ने जब खाना खाया और इसे पता चला कि शमसा ने खाना बनाया है तो वो तो बहुत खुश हुआ। वो शमसा के खाने की बहुत तारीफें करने लगा। ससुर भी कहने लगे कि माशाल्लाह से बहू के हाथ में तो बहुत जायका है। शहबाज की आंखों में शमसा के लिए मोहब्बत देखकर समरा के तो जैसे तन बदन में आग लग गई। फिर शहबाज शमसा से कहने लगा, खाने के बाद चादर ओढ़ लेना, मैं तुम्हें आइसक्रीम खिलाने के लिए ले जाऊंगा। आज तुमने इतने मजे का खाना बनाया है कि आज मैं तो तुम्हें आइसक्रीम जरूर खिलाऊंगा। ये सुनकर समरा और इसकी वालदा का तो मुंह बनकर रह गया। फिर वो दोनों मोटरसाइकिल पर आइसक्रीम खाने के लिए निकल गए। शमसा बहुत खुश थी क्योंकि शहबाज का रवैया इसके साथ बहुत अच्छा हो गया था और यही बात समरा से अब बर्दाश्त नहीं हो रही थी। वो कैसे इन दोनों को खुश देख सकती थी। अब तो ये रोज का सिलसिला होने लगा। शमसा खाना बनाती तो शहबाज इसकी बहुत तारीफ करता और वो खुश हो जाती। लेकिन माँ बेटी से ये सब कुछ बर्दाश्त नहीं था कि बेटा बीवी के साथ इतना अच्छा क्यों होने लगा है, दोनों इतनी मोहब्बत से क्यों रहते हैं। शहबाज शुरू से ही गुस्से का तेज था, इसीलिए समरा और इसकी माँ को लगता था कि बीवी पर हमेशा गाली गलौज करेगा, बीवी को हमेशा डांटेगा, गुस्सा करेगा और वो दोनों बैठकर इसका तमाशा देखेंगे। लेकिन शायद ये शमसा का ही हुस्न सलूक था, सलीका मंदी थी कि इसने अभी तक शहबाज को शिकायत का कोई मौका नहीं दिया था। इसका हर काम वो कहने से पहले कर देती और सुबह दुकान जाने से पहले इसकी हर चीज तैयार होती थी। इसके कपड़े, घड़ी और बटवा सब कुछ बेड पर मौजूद होता। जब वो तैयार होकर बाहर आता तो नाश्ता तैयार करके वो टेबल पर रख देती। हालांकि पहले ऐसा कुछ नहीं था। समरा तो वैसे ही किसी काम को हाथ नहीं लगाती थी और इसकी वालदा हर वक्त अपने बुढ़ापे का रोना रोती रहती थी। घर का निजाम तो शमसा के आते ही काफी हद तक बेहतर हो चुका था। फिर वो आदत की भी बहुत अच्छी थी, शहबाज का बहुत ख्याल रखती। रात को जब वो थका हुआ होता तो इसे चाय बनाकर भी दे देती। लेकिन दोनों मियाँ बीवी की मोहब्बत ना तो सास से बर्दाश्त हो रही थी और ना ही समरा से। एक बार शमसा खाना बनाने के बाद कमरे में तैयार होने गई तो समरा ने चुपके से इसके बनाए हुए खाने में मिर्च ज्यादा कर दी। जब सबने खाना खाया तो माँ ने वावेला मचाया, इतनी तेज मिर्चें। शहबाज को भी गुस्सा आ गया।
وہ حیران تھی کہ مرچ کیسے تیز ہو گئی۔ ماں کہنے لگی، بہویں ایسا ہی کرتی ہیں، شروع شروع میں سب کچھ اچھا پکاتی ہیں تاکہ شوہر کا دل جیت سکیں، اور جب شوہر قابو میں آ جائے تو اس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کرتی ہیں۔ شمسا تو اپنی ساس کی بات سن کر حیران تھی۔ پھر وہ کہنے لگی، میری بچی سارا کام کر کے تھک جاتی ہے، بس ایک کھانا ہی تو شمسا کو بنانا ہوتا ہے، اس پر بھی اتنی مرچیں۔ یہ سن کر سب کے سامنے شہباز نے شمسا کو بہت ڈانٹا کہ تم کیسے کھانا بناتی ہو، اتنی مرچیں تم نے کیوں ڈالی؟ پچھلے 4 دن سے تو بڑا اچھا کھانا بنا رہی تھی۔ وہ کہنے لگی، میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، میں نے تو آج بھی اتنی ہی مرچ ڈالی تھی۔ تو ساس کہنے لگی، تو کیا ہم نے تمہارے کھانے میں مرچ ڈال دی؟ کیا ہم ایسا کریں گے؟ وہ کہنے لگی، نہیں اماں جی، میں نے ایسا کب کہا؟ وہ کہنے لگی، تمہاری بات کا تو یہی مطلب ہے کہ میں نے یا میری بیٹی نے تمہارا کھانا خراب کر دیا۔ یہ سننا تھا کہ شہباز کو پھر سے غصہ آ گیا۔ وہ اٹھ کر شمسا کے پاس آیا اور اس کا بازو پکڑ کر اسے کھڑا کر کے پوری طرح سے جھنجھوڑ دیا۔ کہنے لگا، تم میری ماں اور بہن پر الزام لگانے کی کوشش کر رہی ہو تو کان کھول کر سن لو۔ اگر تم اس سوچ میں ہو کہ تمہاری چند تعریفیں میں نے کر دی ہیں اور اس کے بدلے میں تم مجھے الگ کر دو گی تو میں تمہیں گھر سے دھکے دے کر نکال دوں گا۔ خبردار، جو آئندہ تم نے میری ماں اور بہن کی طرف انگلی اٹھانے کی بھی کوشش کی۔ وہ غصے میں پتہ نہیں کیا کیا بولے جا رہا تھا۔ ویسے تو تم بڑی نیک ہو، بڑی اچھی ہو، اور قصور میری ماں بہن کا ہے۔ شمسا تو شہباز کا بدلتا رویہ دیکھ کر بہت حیران تھی۔ اب تو شہباز کا رویہ اس کے ساتھ ایسا ہی ہونے لگا تھا۔ سمرا سارا کام شمسا سے یوں کرواتی جیسے کہ وہ ملازمہ ہو۔ اسے کہتی، برتن کیوں نہیں دھوئے ابھی تک؟ کھانا کیوں نہیں بنایا؟ جلدی کرو، اپنے خوبصورت چہرے کو کم سجایا کرو۔ اب تو ماں بیٹی نے شمسا پر روب جمانا شروع کر دیا تھا، لیکن جیسے ہی شہباز آتا تو ماں بیٹی اس کو لے کر بیٹھ جاتی کہ پورا دن تمہاری بیوی کسی کام کو ہاتھ نہیں لگاتی، لیکن جیسے ہی دیکھتی ہے کہ تم آ رہے ہو تو سج سور کر کچن میں کھڑی ہو جاتی ہے۔ سارے کام تو اس نے سمرا کے سر پر ڈال رکھے ہیں۔ یہ باتیں سن کر جب شہباز کمرے میں آتا تو وہ بہت غصے میں آتا تھا۔ پہلے اس کو ڈانٹتا رہتا، لیکن آج تو غصے میں اس نے شمسا کے منہ پر تھپڑ بھی دے مارا تھا۔ پھر کہنے لگا، میں تمہیں یہاں پر نوابوں کی طرح بیٹھنے کے لیے نہیں لایا۔ اس کی بات سن کر شمسا کہنے لگی، ایسی تو کوئی بات نہیں ہے، آپ کی ماں بہنیں سارا دن مجھ سے کام کرواتی ہیں اور پھر آپ کے کان میرے خلاف بھرتی ہیں۔ یہ کہنا تھا کہ شہباز تو جیسے غصے سے اندھا ہو گیا۔ اس نے شمسا کو بہت مارا۔ وہ کہنے لگا، آج کے بعد مجھے میری ماں اور بہن کے خلاف ایک لفظ مت کہنا، میں اپنی ماں اور بہن کے خلاف ایک بات بھی نہیں سنوں گا۔ شمسا غریب گھرانے کی لڑکی تھی، اسی لیے اس کا ہر ظلم سہ گئی، لیکن اب تو جیسے یہ روز کا تماشا بن گیا تھا، شمسا نے اب چپ سادھ لی تھی۔ ساس اور نند کے خلاف کچھ نہیں کہتی تھی، چپ چاپ اپنے کام کرتی رہتی تھی۔ اس نے شہباز سے بھی بات کرنی چھوڑ دی تھی۔ کچھ دن بعد شہباز کو اپنے رویے کا احساس ہونے لگا، اسی لیے اپنا رویہ اس کے ساتھ اس نے بدل لیا، یہاں تک کہ شمسا کا دل اندر سے مر چکا تھا۔ اب وہ نہ تو فینسی کپڑے پہنتی اور نہ ہی میک اپ کرتی تھی اور نہ ہی اس کے لیے تیار ہوتی تھی، بس کسی ملازمہ کی طرح کام کرتی رہتی۔ کچھ دنوں سے اس کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، جو بھی کھاتی الٹی ہو جاتی، رات کو بھی سوتے ہوئے اس کا جی متلاتا۔ شہباز نے اس کی حالت دیکھی تو فوراً سے اٹھ کے اس کے پاس آیا اور کہنے لگا، تمہیں کیا ہوا؟ وہ کہنے لگی، پتہ نہیں، کچھ ہضم نہیں ہو رہا۔ پھر وہ بیٹھ گئی۔ اس میں اتنی ہمت بھی نہیں تھی کہ اپنے لیے پانی لے آتی۔ پھر وہ شہباز کو کہنے لگی، اگر آپ کو برا نہ لگے تو کیا ایک گلاس پانی مجھے پلا دیں گے؟ شہباز فوراً سے اس کے لیے پانی لے آیا۔ پانی پی کر وہ دوبارہ سے لیٹ گئی۔ صبح شہباز اسے ڈاکٹر کے پاس لے گیا تو ڈاکٹر نے جب یہ خوشخبری سنائی کہ وہ حاملہ ہے تو شہباز بہت خوش تھا۔ ڈاکٹر نے یہ بھی کہا کہ اپنی بیوی کا خیال رکھو، کچھ میڈیسن بھی لکھ دی۔ وہاں گھر میں ماں بیٹی جلے پاؤں کی بلی بنے چکر پہ چکر کاٹ رہی تھیں کہ آخر شہباز کو بیوی کا احساس کیوں ہوا، کیوں اسے ڈاکٹر کے پاس لے کر گیا، ذرا سی بدہضمی پر اسے ڈاکٹر کے پاس لے گیا ہے۔ لیکن جب شہباز واپس آیا تو ہاتھوں میں پھلوں کی شاپر اور مٹھائی پکڑی ہوئی تھی اور وہ مسکرا بھی رہا تھا، اور پھر کہنے لگا، مبارک ہو امی، آپ دادی بننے والی ہیں۔ یہ سن کر تو ساس اور نند دونوں کے منہ بن گئے۔ اب یہ بیوی کی دوبارہ سے غلامی پر اتر آئے گا۔ شروع سے بچوں سے محبت تھی شہباز کو، اسی لیے اس معاملے میں وہ ماں اور بہن کی بالکل بھی نہ سنتا۔ سمرا کو یہ ڈر تھا کہ وہ خوبصورت ہے، اس لیے بھائی کو قابو میں ہی رکھے گی،
اگر ہم اسے طلاق دلوا دیں اور کسی معمولی شکل و صورت کی لڑکی سے شہباز کی شادی کروا دیں تبھی وہ ہمارے کنٹرول میں رہے گا۔ شہباز نے تو اپنی ماں اور بہن سے صاف کہہ دیا کہ اب شمسا کام نہیں کرے گی۔ ڈاکٹر نے اسے بیڈ ریسٹ بتایا ہے۔ یہ بات دونوں کو برداشت نہیں تھی کہ وہ بہو کو کھانا پینا پوچھیں۔ جیسے ہی شہباز کام پر جاتا پیچھے سے ماں بیٹی شمسا پر بگڑنے لگتی کہ چلو اٹھو کام کرو۔ ساس کہنے لگی کہ ہم نے بچے پیدا نہیں کیے، یوں بستر پر بٹھا کر ہمیں تو کسی نے نہیں کھلایا، تم نے کیا ڈرامے بازی شروع کر رکھی ہے، چلو کھڑی ہو اور کام کرو، ورنہ یاد رکھنا شہباز میرا بیٹا ہے، اگر آج اسے میں تمہارے خلاف کوئی بات کہوں تو وہ مان لے گا۔ حالانکہ جانتی تھی کہ شہباز اب اپنی بیوی کے علاوہ کسی کی نہیں سنے گا، لیکن اس بات کا اندازہ شمسا کو نہیں تھا، اسی لیے وہ دوبارہ سے کام کرنے لگی۔ اس کی ساس اسے وزنی وزنی دھلے ہوئے کپڑوں کی بالٹیاں اٹھا کر چھت پر لے جانے کے لیے کہتی اور کہتی کہ اس سے کچھ نہیں ہوتا، ڈاکٹروں کی تو عادت ہے ایسے ہی عورتوں کو سر چڑھانے کی، ہم بھی تو سارے کام کرتے تھے، اور بیچاری اپنا گھر بسانے کے لیے اپنی ساس کی ہر بات مانتی گئی، لیکن ایک بار اس کا پیر سیڑھیوں سے پھسلا اور وہ بری طرح سے گر گئی۔ اس کے پیٹ میں شدید درد اٹھا، ساس ہاسپٹل لے گئی اور اس کا بچہ ضائع ہو گیا۔ یہ خبر جب شہباز کو پہنچی تو وہ ہاسپٹل آ گیا تو ماں نے واویلا مچا دیا، کہنے لگی یہ تو بچہ پیدا کرنا ہی نہیں چاہتی تھی، جب سے اسے پتا چلا تھا یہ حاملہ ہے جان بوجھ کر وزنی وزنی کام کرتی تھی، ہم منع کرتے تو کہتی کہ مجھے ابھی بچہ نہیں چاہیے، میں اتنی جلدی بچے کی ذمہ داری نہیں لے سکتی۔ ماں نے ایسی جھوٹی باتیں بیٹے کو بتائیں کہ تمہاری بیوی تو اولاد ہی نہیں چاہتی تھی کہ کہیں اس کے حسن اور خوبصورتی پر فرق نہ پڑ جائے۔ یہ سننا تھا کہ شہباز غصے میں آپے سے باہر ہوا، گھر آتے ہی اس نے شمسا کو مارنا شروع کر دیا، یہ بھی نہیں دیکھا کہ وہ کس حالت میں ہے، اور پھر اسے طلاق دے کر گھر سے دھکے مار کر نکال دیا۔ وہ اپنے میکے چلی گئی۔ دونوں ماں بیٹیاں بڑی خوش تھیں کیونکہ ان کا مقصد کامیاب ہو چکا تھا۔ اب انہیں ایسی لڑکی کی تلاش تھی جو کہ کم خوبصورت ہو تاکہ شہباز پر ہمیشہ انہی کا قبضہ ہو۔ سمرا کے لیے ایک رشتہ آیا، لڑکا کافی اچھا کماتا تھا، لیکن انہیں سمرا کچھ خاص پسند نہیں آئی۔ بس ان کی شرط یہ تھی کہ اگر آپ کا بیٹا ہماری بیٹی سے شادی کرے گا تو ہم بھی سمرا کی شادی اپنے بیٹے سے کروا دیں گے۔ ان کی بیٹی موٹی تھی اور شکل و صورت کی بھی عام سی تھی اور اس لڑکی کا رشتہ نہیں ہو رہا تھا، اسی لیے انہوں نے وٹے سٹے کی شرط رکھ دی۔ سمرا کے ماں باپ نے فوراً سے ہاں کر دی تاکہ بیٹی اپنے گھر میں خوش رہے، اور ویسے بھی شہباز کی دوسری شادی تھی، اسی لیے شہباز کو بھی راضی کر لیا کہ دوسری بیوی تو تمہیں ایسی ہی ملے گی۔ حالانکہ شہباز کو وہ ذرا بھی اچھی نہیں لگی، دل ہی دل میں وہ اندر سے پچھتا بھی رہا تھا کیونکہ شمسا سے اسے دلی محبت ہو چکی تھی، لیکن غصے میں آپے سے باہر ہو کر وہ طلاق دے چکا تھا۔ اس نے کہا مجھے اب دوبارہ شادی کرنی ہی نہیں، لیکن ماں نے کہا اگر تم نہیں کرو گے تو سمرا کا گھر بھی نہیں بسے گا۔ پھر شہباز کو مجبور کر کے شادی کے لیے رضامند کر لیا گیا۔ شہباز بجھے دل کے ساتھ شادی پر راضی ہوا تھا، بار بار اسے اپنے کیے پر پچھتاوا ہو رہا تھا، اسے غصے میں اندھا ہو کر اتنا بڑا فیصلہ نہیں کرنا چاہیے تھا، بار بار اس کا دل یہی بات کہہ رہا تھا، وہ تو بیچاری کچھ بھی نہیں کہتی تھی۔ پھر ایک ہی بچہ تو ضائع ہوا تھا اور کون سا ایسا تھا کہ وہ دوبارہ ماں نہیں بن سکتی تھی، لیکن اب تو وہ شمسا کو کھو چکا تھا۔ اندر ہی اندر اس کو اس بات کا بہت زیادہ غم تھا کہ اس نے شمسا کے ساتھ جو کچھ کیا بہت غلط کیا۔ بہرحال اس کی شادی اس لڑکی سے ہو گئی۔ شہباز نے جب اسے پہلی بار دیکھا تو اس کا دل بجھ کر رہ گیا۔ شمسا کے ساتھ گزارا ہوا وقت اسے بار بار یاد آنے لگا، لیکن بہن کی خاطر اس نے اس لڑکی کو بیوی کے طور پر قبول کر لیا۔ اگلے روز شہباز کا ولیمہ تھا اور سمرا کی بارات تھی۔ جیسے اس کی بارات پہنچی اور نکاح شروع ہونے لگا کہ ایک شور سا مچ گیا اور سب لوگ نکاح کو بھول بھال کر اس شور کی طرف متوجہ ہو گئے۔ سامنے شمسا کھڑی تھی، یہ دیکھ کر شہباز بھی کھڑا ہو گیا اور سمرا بھی۔ شمسا کے ہاتھ میں کاغذ کا ٹکڑا بھی تھا اور اس نے وہ ٹکڑا لا کر شہباز کو پکڑا دیا، کہنے لگی کہ میں اب بھی تمہارے بچے کی ماں ہوں، کیونکہ اس وقت گرنے سے میری طبیعت ضرور خراب ہوئی تھی لیکن بچہ اندر محفوظ تھا۔ تمہاری ماں نے تمہیں جھوٹی باتیں بتائیں، یہ دیکھو میری رپورٹ، اب مجھے طلاق ہوئی بھی نہیں ہے۔ یہ سن کر تو شہباز کے ہوش اڑے تھے۔ اس کی رپورٹ دیکھ کر وہ فوراً سے اسٹیج سے نیچے اتر گیا، کہنے لگا میں دوسری شادی کرنا ہی نہیں چاہتا تھا،
اور نہ ہی یہ رشتہ نبھانا چاہتا ہوں۔ یہ سن کر سمرا کے سسرال والے غصے سے بھڑک اٹھے، کہنے لگے اگر تم ہماری بیٹی کو نہیں بساؤ گے اور پہلی بیوی کو طلاق نہیں دو گے تو ہم بھی تمہاری بہن کی بارات واپس لے جائیں گے۔ وہ کہنے لگا میں اپنی بیوی اور بچے کو نہیں چھوڑ سکتا۔ میں نے اب تک ماں اور بہن کے لیے بہت قربانیاں دی ہیں لیکن اب نہیں دے سکتا۔ میں نہ تو شمسا کے بغیر رہ سکتا ہوں اور نہ ہی اپنے بچے کو کھو سکتا ہوں۔ کھڑے کھڑے اس نے سمرا کی نند کو طلاق دے دی۔ ایک تماشا سا لگ گیا تھا۔ سمرا کی بارات بنا نکاح اور رخصتی کے واپس جا چکی تھی اور وہ روئے جا رہی تھی، لیکن شہباز کہہ چکا تھا کہ اس کی شادی کسی اور سے کروا دے گا کیونکہ میں اپنی بیوی اور بچے کو نہیں چھوڑوں گا۔ اس کی چند ماہ کی جدائی سے مجھے اندازہ ہو گیا کہ میں اس کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ سمرا کا رشتہ ایک ایسے گھر میں ہوا وہاں اس کے ساتھ بھی وہی رویہ اختیار کیا جانے لگا جو اس نے اپنی بھابھی کے ساتھ کیا تھا۔ وہ سب کچھ اسے مکافات عمل کے طور پر دیکھنے اور سہنے کو مل رہا تھا۔ وہ کبھی جو اپنی بھابھی کے ساتھ کرتی تھی، لیکن شہباز شمسا اور اپنے بیٹے کے ساتھ بہت خوش تھا۔ سمرا کو اب احساس ہوا کہ جو کچھ اس نے کیا کتنا غلط تھا، اسے کرنا کتنا آسان تھا اور سہنا کتنا مشکل ہے۔